بسم الله الرحمن الرحيم. تین چیزیں دانتوں کے لیے نقصان دہ ہیں. اطباء لکھتے ہیں کہ تین چیزیں ایسی ہیں جن کی وجہ سے دانت خراب ہو جاتے ہیں. گرم کھانا کھانے کے بعد ٹھنڈا پانی پینے سے, مچھلی اور انڈا بیک وقت کھانے سے, میٹھی چیز کھانے سے. تین چیزیں دانتوں کے لیے نقصان دہ ہیں. اطباء لکھتے ہیں کہ تین چیزیں ایسی ہیں جن کی وجہ سے دانت خراب ہو جاتے ہیں. گرم کھانا کھانے کے بعد ٹھنڈا پانی پینے سے, مچھلی اور انڈا بیک وقت کھانے سے, میٹھی چیز کھانے سے.